अस्सलाम वालेकुम जी। इस वीडियो में हम सीखेंगे फ्लैट कॉलर गुम सिलाई से लगाना और गुम सिलाई से ये लूप्स लगाना। प्रोफेशनल काम सीखेंगे। यहाँ पर मेरे पास है शर्ट की फ्रंट और बैक। अभी हम कटिंग के लिए सिर्फ फ्रंट लेंगे, शर्ट की फ्रंट साइड लेंगे, इस तरह रखेंगे। अभी यहाँ से हम गले का फैलाव रखेंगे 3 इंच पर, शर्ट पर ऐसे साइज करेंगे। फ्लैट कॉलर लगाने के लिए यहाँ पर लंबाई में भी रखेंगे 3 इंच। आज फ्लैट कॉलर लगाने का मैं आपको इतना आसान तरीका बताऊंगी, कहीं से भी ये छोटा बड़ा नहीं होगा, चुनट नहीं आएगी, आराम से इसको आप लगा सकती हैं। तो यहाँ पर हम इसकी शेप देंगे ऐसे। अभी शेप को समझना है कि आपने गहराई वाली बिल्कुल ऐसे बिल्कुल गुलाई वाली शेप नहीं देनी, हल्की सी गुलाई है। देखिए ना वी है ना गुलाई है, इस तरीके वाली आपने गुलाई देनी है। अभी यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। इस तरीके से कटिंग कर लेनी है। अभी हमने इसकी स्लिट का निशान लगाना है। यहाँ पर रखेंगे हम 12 इंच का निशान लगाएंगे यहाँ पर। अभी हमने इस स्लिट में जो लूप्स लगाने हैं वो गुम सिलाई से लगाने हैं, क्योंकि हमने एक शेरवानी कॉलर की तरह फुल लूप्स लगाने हैं। और ये वाला जो ओपनिंग वाला हिस्सा होता है इसमें लूप्स का मार्जिन नज़र नहीं आना चाहिए, इसलिए हमने गुम सिलाई से लगाने हैं। वो कैसे लगाने हैं, पहले हमने शर्ट का बैक गला कटिंग करना है। यहाँ पर हमने फ्रंट गले के नीचे ऐसे बैक को रखा है और यहाँ पर बराबर में निशान लगाना है। अभी यहाँ पर हमने आधा इंच का निशान लगाना है, बिल्कुल आधा इंच का, ज़रा सा भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम हो जाए ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब इस निशान को ऐसे सीधा करेंगे इस तरह। यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से फ्रंट पल्ले को हटा लिया है। अब बैक की हम कटिंग करेंगे। जो हमने फ्लैट कॉलर लगाना है उसकी बैक की हमने ऐसे कटिंग कर दी है। इस तरीके से हमने फ्रंट और बैक की कटिंग कर ली है। अभी क्या करना है, हमने जो 12 इंच का स्लिट पर निशान लगाया है इसके ऊपर हमने ज़ीरो का बुकरम पेस्ट करना है। यहाँ पर आपने ज़ीरो का ही बुकरम पेस्ट करना है। अभी इसकी मैं आपको चौड़ाई और लंबाई बताती हूँ। ये देखें 2.5 इंच पर इसकी चौड़ाई है और लंबाई इसकी 13 इंच है। अब इसी के बराबर हमने एक और कपड़े पर इसी तरह ज़ीरो का बुकरम पेस्ट किया है। ये भी आपने ज़ीरो का ही बुकरम पेस्ट करना है। इस तरीके से देखें लंबाई चौड़ाई बराबर है, मार्जिन को इसके साथ ही कटिंग कर दी है बुकरम के बराबर, इस तरीके से। अभी हम इसको नीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके से दरमियाना सा आधा इंच का मार्जिन, ज़्यादा नहीं, इस तरह फोल्ड करते हुए इस तरह हमने एक पैर की सिलाई लगानी है, यानी कि हमने पहले इसका मार्जिन नीट कर लेना है। अभी यहाँ पर भी हम इसी तरह सिलाई लगाएंगे। प्लीज़ अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट्स करें। तो यहाँ पर हमने इस तरह धागे की कटिंग कर ली है। ये देखिए इस कपड़े को हमने नीट कर लिया है। अभी हम इसको डबल करेंगे ऐसे, एक सेंटर क्रीज बनाएंगे। ये बुकरम भी आपने ज़ीरो का बुकरम ही लेना है। अभी यहाँ पर इस निशान को ऐसे डार्क कर लेंगे। ये देखिए सेंटर में हमने निशान बना लिया है। अभी यहाँ पर क्या करेंगे, हमने शर्ट का सेंटर करते हुए इसकी भी ऐसे ही इस क्रीज पर ऐसे एक चौक से निशान बनाना है। अब इस निशान को भी हम ऐसे डार्क करेंगे। इस तरह अभी हमने लंबाई में जो 12 इंच का निशान लगाया है इसको भी ऐसे डार्क करेंगे। ये देखें स्लिट का हमने इस तरीके से निशान लगा दिया है। अभी हम यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। इसी निशान पर आपने कटिंग करनी है। यहाँ तक इस निशान से आधा इंच पीछे आपने कटिंग कर लेनी है। अभी हमने क्या करना है, यहाँ पर हमने ऐसे हमने जो फ्लैट कॉलर लगाना है, आधा इंच का मार्जिन का निशान होगा और यहाँ पर हमारे लूप्स का निशान होगा। इससे पहले आपने एक यहाँ पर एक लाइन लगानी है, बिल्कुल 1 पॉइंट जितनी, इस तरह, और एक और लाइन लगाएंगे। हमने आधा इंच की ये लाइन लगानी है। ये लाइन हमने लूप्स लगाने के लिए लगाई है ताकि हमारे लूप्स सब बराबर रहें।
یہ دیکھیں یہ بالکل دونوں لائنوں کے درمیان آدھا انچ ہے اس طرح۔ ابھی یہاں پر ہم نے اسی کپڑے سے ڈوری بنائی ہے، لوپس بنائے ہیں ڈوری کے۔ یہ کس طریقے سے بنانی ہے، میں نے اپنے چینل پہ بہت سی ویڈیو بنائی ہیں ڈوری بنانے کی، آپ میرے چینل پہ جا کر ڈوری بنانے کی ویڈیو دیکھ سکتی ہیں۔ ویسے بھی جب میں کوئی ڈیزائننگ کرتی ہوں تو اس میں بتاتی ہوں کہ کیسے ڈوری بنانی ہے، تو یہاں پر ویڈیو لمبی ہو جانی تھی اس لیے میں نے ڈوری کو پہلے ریڈی کر لیا ہے۔ ابھی یہاں پر ہم اس نشان پر لگائیں گے فیبرک گلو، کوئی سی بھی لے لیں، اور اس طریقے سے یہ سمجھیں جب ڈوری سلائی کرتے ہیں تو اس کا سلائی والا جو حصہ ہے وہ اوپر ہونا چاہیے، نیچے والا حصہ پلین ہونا چاہیے۔ صفائی والا حصہ جو ہے وہ کپڑے پر ایسے پیسٹ کرنا ہے اور سلائی والا جو حصہ ہے وہ اوپر ہونا چاہیے۔ اس طریقے سے اس طرح آپ نے پیسٹ کر لینی ہے۔ پھر ہم نے یہاں پر 1.25 انچ کا گیپ رکھنا ہے، 1 انچ کا زیادہ ہو جائے گا، تو میں نے 1.25 انچ کا گیپ رکھا ہے، یعنی کہ 1 انچ سے کم۔ اس طرح آپ نے سارے لوپس کو اس کے اوپر اٹیچ کر لینا ہے۔ ہم نے جو آدھا انچ کی لائن لگائی ہے اس کا آپ نے حساب رکھنا ہے کہ لوپس کا اینڈ اس لائن سے زیادہ باہر نہیں جانا چاہیے، اس کے اوپر ہونا چاہیے، پھر اس سے آپ کا لوپس چھوٹا بڑا نہیں ہوگا۔ اس طریقے سے سب لوپس کو آپ نے اس کے اوپر پیسٹ کر لینا ہے۔ پیسٹ کرنے کے بعد پھر ہم اس کو پریس کریں گے تاکہ ہمارے لوپس اس کے اوپر اچھے طریقے سے اٹیچ ہو جائیں۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے اٹیچ کرنے کے بعد ابھی ہم کیا کریں گے، ہم ان کی کٹنگ کریں گے کپڑے کے برابر بالکل۔ تو اس طرح ہم نے مارجن کو نیٹ کر لینا ہے۔ پھر یہاں پر ہم نے سلائی لگانی ہے، اس لائن کے اوپر جہاں پر ہم نے پیسٹ کیے ہیں لوپس، اسی لائن کے اوپر ہم نے یہ والی سلائی لگانی ہے۔ یہاں تک لوپس تک ہم نے سلائی لگانے کے بعد یہ دیکھیں ہم نے کیا کرنا ہے، ابھی یہ جو پٹی ہے اس کی ہم سینٹر کریز بنائیں گے اس طرح ڈبل کرتے ہوئے۔ اب اس نشان کو ڈارک کر لینا ہے اس طرح۔ اب اس نشان پر آپ نے اس کٹ کو رکھنا ہے اس طرح، جو گلے میں آپ نے کٹ لگایا ہے۔ ابھی یہاں پر دیکھنا ہے، مارجن کو سمجھنا ہے بڑے احتیاط سے۔ آپ دیکھ لیں مشین کا، یعنی کہ ایک پیر سے ہلکا سا کم مارجن ہے، پورا بھی نہیں ہے۔ جتنا ہم سلٹ کٹنگ کرتے ہیں، جتنا مارجن ہم ایک طرف لیتے ہیں، اتنا ہی مارجن آپ نے رکھتے ہوئے یہاں پر آپ نے بالکل سیدھی سلائی لگانی ہے، چاک والے نشان کے اوپر رکھتے ہوئے اس طرح۔ پھر اس کو برابر کریں گے، اس طرف ہمارے لوپس لگے ہوئے ہیں۔ ابھی ہم نے کیا کرنا ہے، جو ہم نے لوپس لگانے کے لیے سلائی لگائی ہے، اس سلائی سے ہم نے ایک بال برابر ہم نے سلائی باہر لگانی ہے، کیونکہ یہ سلائی ہماری نظر نہیں آنی چاہیے۔ اب دیکھیں ان کو بالکل ہم نے جوڑ کے برابر رکھنا ہے دونوں مارجن کو، اور اس طرح سیدھی سلائی لگا لینی ہے۔ یہاں پر دیکھیں زیادہ گیپ نہیں رکھنا، جتنا گیپ سلٹ کا ہوتا ہے یہ دیکھ لیں، اس طریقے سے سلائی لگانی ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح بالکل برابر میں ہونی چاہیے سلائی۔ اب یہاں سے ہم کٹنگ کریں گے، بس سلائی آپ نے اتنی لگانی ہے کہ دونوں طرف کا دیکھیں اتنا مارجن ایک پوائنٹ کا بنائے۔ یہاں پر ہم کٹ لگائیں گے اس طرح۔ ابھی یہاں پر میں آپ کو ایک بات سمجھاتی ہوں، یہ والا جو ہم نے ڈائریکٹ 0 کا بکرم لگایا ہے شرٹ کے اوپر، یہ کس لیے لگایا ہے، یہ دیکھیں جب ہم نے گم سلائی سے یہ لوپس لگائے ہیں تو یہاں پر ہم دیکھیں جب پریس کریں گے شرٹ کو تو اس کا مارجن جہاں پر نظر آتا ہے نشان آتے ہیں، کیونکہ ہم نے بکرم کپڑے پہ نیچے لگایا ہے، لوپس ہم نے گم سلائی میں لگائے ہیں۔ تو یہ دیکھیں بکرم ہم نے اس طرح لگایا ہے، یہاں پہ صفائی آئے گی، کوئی اس طرح کے نشان بھی نہیں آئیں گے، بہت نیٹنس آئے گی، اس لیے ہم نے بکرم لگایا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے اس کو پریس کرتے ہوئے یہاں سے ترپائی کر دی ہے۔ اب یہاں سے برابر کریں گے اور اس بکرم کی ایسے ہم کٹنگ کریں گے۔ اب اس کے بعد ہم یہاں پر سلائی لگائیں گے، اس کو بند کریں گے۔ اس کے لیے ہم نے بٹن ٹیک پٹی تیار کی ہے، 2 انچ کا کپڑا ہے، اس طریقے سے یہاں پر آدھا انچ کا مارجن اوپر سے فولڈ کرتے ہوئے اس کو آپ نے پریس کر لینا ہے۔ ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، سلائی اس طرف سے لگانی ہے، لوپس والی سائڈ سے نہیں لگانی۔ پہلے آپ نے بٹن ٹیک پٹی لگانی ہے، پھر دوسری سلائی لگانی ہے۔ تو یہاں پر ہم نے سمجھنا ہے کہ جب ہم نے گلے کی کٹنگ کی ہے 3 انچ پر، تو یہاں پر ہم گلے کی رکھیں گے اوپننگ 4 انچ پر، تو ہمارا ٹوٹل گلا اوپن 7 انچ کا بنے گا۔ جیسے نارمل گلا 7 انچ کا ہوتا ہے تو یہاں پر ہمارا 7 انچ کا گلا تیار ہوگا۔ زیادہ بھی رکھ سکتی ہیں، کم نہیں رکھنا ورنہ سر نہیں گزرے گا، کیونکہ بین ہے بند گلا ہے، 7.5 بھی رکھ لیں۔ تو یہاں پر ہم نے جو بٹن ٹیک پٹی تیار کی ہے اس کو ایسے رکھیں گے
اور اس طرح یہ سلائی لگائیں گے۔ یہ سلائی بڑی نفاست سے آپ نے لگانی ہے کنارے کے اوپر۔ پھر اس طرح اس کو بند کریں گے جتنا اس کا سلائی کا گیپ ہے، بالکل سیدھا اس طریقے سے برابر رکھتے ہوئے۔ تو یہاں پر یہ سلائی ہم کمپلیٹ کریں گے۔ ابھی ہم نے کیا کرنا ہے، یہ دیکھیں یہ ہمارے گلے کی اوپننگ ہے اور یہ والی بند سائیڈ ہے۔ ابھی ہم شرٹ کی بیک لے لیں گے اور اس کا تیرہ جوڑیں گے، یہاں پر اس کو برابر رکھیں گے، یہاں پر اس کی ڈبل سلائی کریں گے۔ آپ نے سلائی اس سلائی کے اوپر نہیں چڑھانی، پھر کھچاؤ آئے گا اور سلائی ٹوٹے گی۔ ایک بال برابر آپ نے سلائی جو ہے دوسری اس کے دور لگانی ہے، اس طرح۔ اب تیرہ جوڑنے کے بعد یہاں پر سمجھیں، یہاں پر کٹ لگائیں گے، یہاں پر بھی کٹ لگائیں گے سلائی تک۔ اس سے کیا ہوگا، آپ کی سلائی یہاں پر کھچے گی نہیں، جھول نہیں آئے گا، فلیٹ کالر بہت اچھا بیٹھے گا اس طرح۔ ابھی ہم اس کو سیدھا کریں گے۔ کالر لگانے کے لیے یہاں پر ہم سائز کریں گے، اس طرح برابر رکھیں گے۔ کپڑے کو آپ نے نارمل رکھنا ہے، کھینچنا نہیں ہے، اس طرح۔ تو یہاں پر سائز آ رہا ہے 17.25 انچ، یہ دیکھیں 17.17 پہ ہم نے کٹنگ کرنی ہے۔ ابھی ہم نے بکرم لیا ہے ڈبل میں، یہاں پر پہلے سیدھی لائن لگا لیں گے اتنی، اس طرح۔ اور ابھی ہم گلے کا یعنی کہ بکرم کا پھیلاؤ رکھیں گے، 3.5 انچ پہ نشان لگائیں گے۔ یہاں سے ہم اس کی شیپ دے دیں گے اس طرح۔ تقریباً آپ نے آدھا انچ کے اندر اس کی شیپ بنانی ہے۔ پھر ہم نے گلے کی جو کٹنگ کی ہے اس کو لیں گے اور اس کو اس طرح رکھیں گے۔ یہ بند والی سائڈ جو ہوگی اس طرح ہوگی سیدھی۔ اس کپڑے کو اس طرح رکھتے ہوئے یہاں پر نشان لگائیں گے۔ بڑا ہی آسان طریقہ ہے نشان لگانے کا۔ اس طرح نشان لگائیں گے، پھر ہم اس کا سائز کریں گے۔ تو یہاں پر ہمارا جو فلیٹ کالر ہے وہ 17.17 پہ ہے، ہم اس کو 18 پہ کٹنگ کرتے ہیں، 9 انچ پہ نشان لگایا ہے۔ پھر اس کو ہم کم کر لیں گے، برابر کریں گے سائز کر کے۔ ابھی اس کی چوڑائی ہم نے رکھنی ہے، یہاں پر پہلے ہم اس کی شیپ ٹھیک کریں گے اس طرح۔ پھر یہاں پر ہم نے اس لائن سے 1 انچ کا نشان لگانا ہے۔ 1 انچ کی پٹی یہ والی آپ نے کٹ کرنی ہے فلیٹ کالر کے لیے۔ اب اس نشان سے ہم اس کی کٹنگ کریں گے۔ اس طرح پہلے آپ اس کی کٹنگ کرنی ہے، پھر اس کو ہم نیٹ کریں گے۔ تو یہ دیکھیں اس طریقے سے ہمارا بین کٹنگ ہوگا اس طرح۔ ابھی ہم اس کا سائز کریں گے۔ کٹنگ کرنے کے بعد آپ نے ایک دفعہ اس کا سائز کرنا ہے، اس طریقے سے گلے کو رکھیں گے ڈبل میں اور بین کو بھی ڈبل میں پکڑیں گے اس طرح۔ تو یہاں پر دیکھ لیں ہم نے 9 انچ پہ کیا ہے، 18 انچ پہ تو تھوڑا سا زیادہ ہے۔ ہم اس کی کٹنگ کریں گے، اس کو برابر کریں گے۔ اتنا ہم ایک پوائنٹ پر اس کی کٹنگ کر لیں گے اور یہاں پر ہم اس کی شیپ دیں گے۔ ہم نے اس کی گلائی میں رکھنی ہے شیپ، یہ دیکھیں اس طرح ہم شیپ دے دیں گے۔ اگر آپ نے گلائی نہیں کرنی تو اسی طرح بھی رکھ سکتی ہیں۔ یہاں پر ہم نے اس کو کپڑے پر اس طریقے سے پیسٹ کر لیا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں یہاں پر میرے پاس ہے ڈبل کپڑا، یعنی کہ بکرم کے نیچے لگانے کے لیے بھی کپڑا ہے۔ اس کی کٹنگ کریں گے تو یہاں پر آپ نے سمجھنا ہے، یہ دیکھیں اس والے کپڑے کو اٹھائیں گے اور یہاں سے آپ نے بکرم کے برابر کٹنگ کرنی ہے، مارجن نہیں رکھنا۔ یہ سب سے آسان طریقہ ہے، اس طریقے سے آپ نے بکرم کے برابر کپڑے کی کٹنگ کرنی ہے۔ پھر یہاں پر اس کو رکھیں گے، نیچے والا کپڑا آدھا انچ آپ نے بڑھا کے رکھنا ہے مارجن کے لیے۔ پھر یہاں پر سلائی لگائیں گے جیسے کالر کو سلائی کرتے ہیں اس طرح۔ اس طرح سلائی کرنے کے بعد پھر ہم اس کو سیدھا کریں گے۔ اب یہاں پر ہم کپڑے کی کٹنگ کریں گے، بالکل تھوڑا تھوڑا مارجن رکھنا ہے، آدھا انچ سے کم، اس طرح کٹنگ کر لیں گے۔ یہاں پر ہم کٹ لگائیں گے۔ اب اس کو سیدھا کریں گے اس طرح۔ تو یہاں پر دیکھ لیں اس کو میں نے سیدھا کر لی، اچھے طریقے سے پریس کر لیا ہے۔ اس کے بعد ہم سلائی لگائیں گے
बुकरम वाले कपड़े पर यहाँ पर इस तरह बिल्कुल आपने किनारे पर सिलाई लगानी है। ये सिलाई मैं आपको करीब से भी दिखाऊंगी कि किस तरीके से लगानी है। ये सिलाई लगाने का मकसद है कि हम दोनों कपड़ों को आपस में जोड़ दिया है। इस तरह ये सिलाई लगाई है। अभी हमने यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस कपड़े की कटिंग करनी है। जो हमने बुकरम वाला कपड़ा कटिंग किया है बुकरम के बराबर, उससे हमने आधा इंच बढ़ा के इस कपड़े को कटिंग कर लिया है। तो यहाँ पर मैं इसकी सिलाई आपको दिखाती हूँ करीब से। इस तरह आपने रखनी है। ये देखें, ये बुकरम वाली साइड है और ये सिलाई देख लें हमने किनारे पे लगाई है और इसका मार्जिन हमने आधा इंच ज़्यादा रखा है इस तरह। फिर हम इसको डबल करेंगे। यहाँ पर हम सेंटर में कट लगाएंगे और यहाँ से इस गले को रखेंगे। यहाँ पर चाक से निशान लगाएंगे बराबर में मार्जिन के लिए और यहाँ पर भी हम बराबर में निशान लगाएंगे बैक साइड पर। और फिर इस तरह इस कॉलर को रखेंगे। बुकरम वाली साइड नीचे है और कपड़ा जो है वो इस तरफ है। आपने सिलाई यहाँ पर लगानी है, इस तरीके से रखना है इसको बिल्कुल बराबर। इस कपड़े की कटिंग नहीं करनी, इसको फिर हम बाद में सेट करेंगे। ये जो कपड़ा ऊपर से बड़ा हुआ है आपने यहाँ पर बिल्कुल बराबर रखना है। और सिलाई आपने जो आपने पहले फ्लैट कॉलर पे सिलाई लगाई है, इस सिलाई की आपने अंदर सिलाई लगानी है एक बाल बराबर। यहाँ पर मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ। देखें, मार्जिन दोनों बराबर हैं। बुकरम वाली साइड शर्ट पर है और कपड़े वाली साइड ये देखें ऊपर है। इस तरीके से बराबर में रखेंगे और ये वाली सिलाई के साथ आपने सिलाई लगानी है एक बाल बराबर, बाहर सिलाई लगानी है। तीरे का मार्जिन आपने बैक साइड पे रखना है और इस तरीके से ये सिलाई लगानी है इस तरह। बैन का कट जो है वो दरमियान में आना चाहिए शर्ट की बैक साइड पे। ये देखें, दोनों कट ऐसे बराबर आने चाहिए। अब यहाँ पर इसकी सिलाई कंप्लीट करेंगे। इस निशान के ऊपर सिलाई ख़त्म करेंगे जो हमने चाक से निशान लगाया इसके बराबर। यहाँ पर सिलाई बिल्कुल बराबर आनी चाहिए। तो यहाँ पर देखें, ये चीज़ इस तरह बराबर होनी चाहिए दोनों। अब इस धागे को हम इसके नीचे रखेंगे, मार्जिन के नीचे इस तरह, और इसको ऐसे हम रखेंगे और एक सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर सिलाई कितनी लगानी है ये देखिए, मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ। इस तरह सिलाई लगानी है। यानी कि मैं बिल्कुल किनारे पे सिलाई नहीं लगा रही, एक पैर की सिलाई लगा रही हूँ, उससे भी कम। ये बड़ी खूबसूरत सिलाई लगती है। ये देखें इस तरह। मार्जिन को सिंपल हमने नीचे किया, इसके बाद हम इसकी तुरपाई करेंगे। यहाँ पर धागे को पक्का किया है और अब क्या करना है ये देखें, इस तरह आपने सिलाई लगाने के बाद ये जो मार्जिन है, इसके कपड़े वाला नीचे मार्जिन जो होगा, शर्ट का मार्जिन होगा, वो बुकरम के बराबर हमने कटिंग करना है। यानी कि शर्ट का जो मार्जिन है उसको हम कटिंग करेंगे ऐसे। कॉलर वाला जो मार्जिन है उसकी कटिंग नहीं करनी, उसकी तुरपाई करनी है। ये देखिए बैक साइड से नज़र आ रही है। कॉलर का जो मार्जिन था, जो हमने आधा इंच बढ़ा के रखा है, उसकी हमने इसके अंदर तुरपाई कर दी। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा फ्लैट कॉलर, ये देखें, और लूप्स के साथ गला तैयार हुआ है। इस तरीके से हमने सारे यहाँ पर बटन लगा दिए हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और डिज़ाइन के साथ। अल्लाह हाफिज़।